बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 फरवरी है और दिन है जुमेरात का। आज आपको पता है कि शाहराह दस्तूर पर 2-3 इमारतों में बड़ी अहम डेवलपमेंट्स थी। इससे पहले मैंने आपको कौमी असम्बली के इजलास का अहवाल बताया, उसके बाद जो बाहर की सूरत हाल थी आपको वो दिखाई है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अदालती महाज से एक बड़ी खबर सामने आई है, एक बड़ी पेशरफ्त है जिसका अभी शायद किसी को अंदाज़ा नहीं हो रहा कि कितनी बड़ी पेशरफ्त है। आज इमरान खान साहब की तोशाखाना और साइफर केस में अपीलें और सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर थी। इससे पहले मैं आपको इसी जगह पर खड़े होकर बता चुका हूँ कि सोमवार को जब इमरान खान साहब की ये अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हुई, 2 अपीलें और एक दरख्वास्त ज़मानत। जो अलकादिर केस है 190 मिलियन पाउंड केस, उसमें इमरान खान साहब की दरख्वास्त ज़मानत थी क्योंकि उसमें उनका ट्रायल चल रहा है। उसमें अदालत ने जो है वो इस वीक में अब वो समाअत होगी। अभी तक उसकी तारीख नहीं आई, लेकिन इसी हफ्ते उसकी समाअत होगी। लेकिन अदालत बल्कि अगले हफ्ते समाअत होनी है। लेकिन अदालत ने सोमवार के दिन आज जुमेरात के लिए नोटिस किए थे इमरान खान साहब की अपीलों पर और सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तों पर। एक फ़र्क समझ लीजिए, जब भी किसी को ट्रायल कोर्ट से सज़ा होती है तो सज़ा के ऊपर एक आती है अपील। अपील में यह कहा जाता है कि जो सज़ा हुई है वो सज़ा दुरुस्त नहीं है, वो सज़ा गलत है, और इस केस की अपील सुनी जाए और अपील सुन के फैसला किया जाए और जो जिसको सज़ा हुई है उसको बाइज़्ज़त बरी किया जाए। लेकिन साथ एक और दरख्वास्त होती है, एक अपील होती है मेन अपील के साथ एक दरख्वास्त दायर की जाती है। उस दरख्वास्त में कहा जाता है कि जब तक आप मेन अपील नहीं सुन लेते तब तक इनकी सज़ा मुअत्तल करके और ज़मानत पर रिहा कर दें। ये रूटीन है, क्योंकि उसकी एक वजह यह भी है कि जो अपीलें हैं, अपीलें कई बार ऐसा होता है कि वो बहुत अरसे बाद समाअत के लिए मुकर्रर होती हैं। कभी 1 साल लग जाता है, कभी 1.5 साल लग जाता है, कभी 2 साल भी लग जाते हैं। इसलिए अपील सुनने से पहले कहा यह जाता है कि दरख्वास्त सुने, सज़ा मुअत्तली की और सज़ा मुअत्तल कर दें। इस केस में क्या हुआ है? इस केस में तहरीक इंसाफ के लीगल टीम ने जो एक पुरानी गलती की थी उस गलती से उन्होंने सीखा है, और इस बार क्योंकि ज़ाहिर है इस केस में खैर उनके वकला भी बड़े शानदार हैं, बैरिस्टर सलमान सफदर साहब हों या बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हों, और सलमान राजा साहब तो एक और केस में आजकल पेश हो रहे हैं, उनका भी मैं आपको बताऊँगा। गो के सलमान राजा साहब भी पहुँच गए थे जब समाअत एंड हुई, क्योंकि वो आज एक और केस में इमरान खान साहब की तरफ से पेश हुए। अच्छा, पिछली बार पीटीआई से गलती ये हुई थी कि पीटीआई ने सिर्फ इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल करवाई थी, लेकिन एक होती है सेंटेंस, एक होती है कन्विक्शन। सेंटेंस मुअत्तल भी हो जाए, सस्पेंड भी हो जाए तो कन्विक्शन बरकरार रहती है, और अगर कन्विक्शन बरकरार हो तो फिर आप नाअहल होते हैं, आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। अब तहरीक इंसाफ ने यह किया है कि उन्होंने एक तो मेन अपीलें दायर की और कहा कि ये फैसले गलत हैं और इमरान खान साहब को बाइज़्ज़त बरी किया जाए, बुशरा बीबी साहब को बरी किया जाए, शाह महमूद कुरैशी साहब को बाइज़्ज़त बरी किया जाए। लेकिन साथ जो दरख्वास्त दायर की गई है उस दरख्वास्त में कहा गया है कि इमरान खान साहब की ना सिर्फ सज़ा मुअत्तल कर दी जाए बल्कि कन्विक्शन भी मुअत्तल कर दी जाए। सेंटेंस और कन्विक्शन दोनों मुअत्तल कर दी जाएं, यानी एक तरह से जो निचली अदालतों के 2 फैसले हैं, साइफर केस और तोशाखाना केस, उनके फैसले ही मुअत्तल कर दें। अगर वो फैसले मुअत्तल हो जाते हैं तो फिर इमरान खान साहब की इन 2 केसेस की डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो ख़त्म हो जाएगी, और वो इन 2 केसेस के हद तक तो वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल होंगे, अगर किसी और केस में नाअहल नहीं है तो। अच्छा, अब पिछली बार जब पीटीआई ने इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल करवा ली थी, फिर उन्होंने एक और दरख्वास्त दायर की थी और उसमें उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब की जो है वो आप फैसला भी मुअत्तल कर दें ताकि इमरान खान साहब 8 फरवरी को इलेक्शन लड़ सकें। लेकिन उसमें खैर इसलिए भी इमरान खान नहीं लड़ सकते थे, वो हो भी जाता क्योंकि 3 केसों में सज़ा हो गई है जिनके खिलाफ ये अपीलों में आए हैं। लेकिन अदालत ने उस वक्त इमरान खान साहब की जो है वो फैसला मुअत्तल इसलिए नहीं किया था अदालत ने कि उन्होंने कहा कि आपको पहले ये दरख्वास्त करनी चाहिए थी, और अदालत ने जब सज़ा इमरान खान साहब का फैसला मुअत्तल नहीं किया तो फिर इसको चैलेंज कर दिया पीटीआई ने जाकर, इमरान खान साहब ने जाकर सुप्रीम कोर्ट में। अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। आज जैसी समाअत शुरू हुई तो बहुत हैरान कुन पेशरफ्त ये हुई कि जो मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब हैं और जस्टिस आमिर फारूक साहब, ये 2 जजेस सुन रहे हैं, और मैंने आपको पहले भी बताया था कि जिस बेंच में मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब बैठे होंगे वहाँ पे मामलात कुछ मुख्तलिफ होंगे, क्योंकि एक अपराइट जज, आइन पर चलने वाला, कानून पर चलने वाला और अपने हलफ से वफा करने वाला। आज जब समाअत शुरू हुई तो मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि आपकी जो सज़ा मुअत्तली वाली दरख्वास्त है उसमें आपने कहा है कि ना सिर्फ सज़ा मुअत्तल कर दें बल्कि फ़ैसला भी मुअत्तल कर दें, ना सिर्फ कन्विक्शन सेंटेंस मुअत्तल करें बल्कि कन्विक्शन भी मुअत्तल कर दें, सस्पेंड कर दें। तो वो मामला क्योंकि पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच ये फैसला दे चुका है, इस हवाले से वो मामला पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो उन्होंने कहा लिहाजा
اس کے اوپر تو اب ہم کچھ نہیں کر سکتے، وہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے، لیکن ہم نے آپ کی مین اپیلیں سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں۔ یہ سب سے بڑی خبر ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کہا ہے کہ ہم نے آپ کی مین اپیلیں سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں، وہ مین اپیلیں جو سال 1.5 سال لگا کرتا تھا، کیونکہ ان کیسز میں، اور سلمان صفدر صاحب نے کہا بھی یہ کہ جس طرح سے سزائیں تیزی سے ہوئی ہیں، اور سلمان صفدر صاحب نے بڑی زبردست باتیں کی۔ سلمان صفدر صاحب نے آج کیا کہا؟ پہلے تو یہ ہوا کہ جب جو اٹارنی جنرل آفس سے جو پیش ہوئے، آئی تھنک اسسٹنٹ اٹارنی جنرل تھے، انہوں نے کہا کہ ہم نے سائفر کیس میں جو 2 پراسیکیوٹرز ہیں، اسپیشل پراسیکیوٹرز، ان کی تعیناتی کے لیے معاملہ شروع کیا ہے اور سمری بھیجی ہے، وہ ابھی تعینات نہیں ہوئے۔ یہاں پہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اظہار برہمی کیا، انہوں نے کہا کیا مطلب، یہ ہمارا کنسرن نہیں ہے، اگر آپ نے پراسیکیوٹر نہیں لگایا یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے آج اپیلیں سماعت کے لیے مقرر کی ہیں، آپ کو ان کے اوپر دلائل دینے ہوں گے، آج یہ سائٹ دلائل دے گی، آپ نوٹس لیں، آپ کو بالکل ہم کوئی ٹائم نہیں دیں گے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ بہت سخت انہوں نے اظہار برہمی کیا۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ اس میں اب سب سے اہم نقطہ اس میں یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کی سزا اور فیصلہ معطلی کی درخواست تھی وہ پیچھے رہ گئی ہے، مین اپیلیں آگے آ گئی ہیں۔ مین اپیلوں کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی یہ مین اپیلیں میکسیمم میرا خیال ہے کہ 1 سے 1.5 ماہ چلیں گی، 1-1.5 ماہ میں عمران خان صاحب کے یہ فیصلے کالعدم ہو جائیں گے، عمران خان باعزت بری ہو جائیں گے، 2 کیسز میں کنفرم، ایک توشہ خانہ اور ایک جو سائفر کیس ہے اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے۔ ہاں جو ادھر والا ہے اس پہ بعد میں ویڈیو کروں گا ذرا حوال لے کے کہ وہاں پہ کیا ہوا ہے، کیونکہ ادھر سیشن کورٹ میں ہم موجود نہیں تھے، ہم تو آج پارلیمنٹ میں تھے یا یہاں پہ تھے۔ اب یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سزا معطلی، فیصلہ معطلی پیچھے رہ گئے، مین اپیلیں عدالت نے کہا ہے کہ ہم وہ سننے جا رہے ہیں، مین اپیلیں، وہ جو سال 1.5 سال لگا کرتا تھا، کیونکہ سلمان صفدر صاحب نے یہی کہا کہ جس تیزی سے عمران خان صاحب کو سزائیں ہوئی ہیں اسی تیزی سے اب یہ کیسز چلانے ہوں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے رات کی تاریکی میں کیسز چلائے ہیں، رات کے اندھیرے میں کیسز چلائے ہیں، 25 گواہ ایک رات میں انہوں نے جو ہے وہ ان کے بیان ریکارڈ کیے ہیں۔ اور پھر سلمان صفدر صاحب نے کہا، اور میں یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ آگے اسی ویڈیو کے اینڈ میں آپ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب کی اور علیمہ خان صاحبہ کی گفتگو بھی سن سکیں گے۔ تو سلمان صفدر صاحب نے کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ جس طرح سے وہاں پہ جج نے اور پروسیکیوشن نے مل کے کھیلا ہے، یہاں پہ ہم بھی پھر ان کے ساتھ سکور سیٹل کریں کہ عدالت ہماری بات سن کے فیصلہ کر دے، ان کو باہر کر دیا جائے۔ تو اس پہ پھر عامر فاروق صاحب نے کہا کہ دیکھیں 2 غلط چیزیں مل کے ایک ٹھیک نہیں ہوتا، اگر وہاں پہ غلطی ہوئی ہے تو اس کے نتائج ہوں گے، لیکن وہ غلطی ہم یہاں پہ نہیں کریں گے، ہم ان کو ٹائم دے دیتے ہیں۔ لیکن اظہار برہمی کرتے ہوئے عدالت نے منگل تک کا وقت دیا ہے کہ منگل تک پروسیکیوٹرز کی تقرری کریں، منگل تک پروسیکیوٹرز کی تقرری نہیں بھی کریں گے تب بھی عدالت یہ کیس سنے گی اور فیصلہ کر دے گی۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے عدالتی محاذ کے اوپر کہ مین اپیلیں سماعت کے لیے جو ہے وہ مقرر ہو گئی ہیں۔ اور اس حوالے سے اب آج سلمان صفدر صاحب تیار تھے، علی ظفر صاحب تیار تھے، سکندر ذوالقرنین صاحب تیار تھے، عثمان گل صاحب، ساری عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم جو ہے وہ تیار تھی، زین قریشی آئے ہوئے تھے، مہر بانو قریشی آئی ہوئی تھیں، علیمہ خان اور باقی سب بھی جو ہے وہ آئے ہوئے تھے۔ اور اب یہ ہے کہ پروسیکیوشن جو ہے جنہوں نے عمران خان صاحب کو سزائیں کروائی ہیں وہ بھاگ رہے ہیں میدان سے۔ آج سائفر کیس کے پروسیکیوٹرز بھی نہیں آئے، حالانکہ پہلے اتنے پروسیکیوٹرز تھے، پورے دن رات بھر وہ عدالت جیل رہتے تھے۔ اور دوسری طرف توشہ خانہ کیس میں جو پروسیکیوٹر ہیں نیب کی طرف سے وہ امجد پرویز صاحب ہیں جو نواز شریف کے وکیل ہیں، ان کے بارے میں بتایا گیا کہ ان کی فیملی میں ڈیتھ ہو گئی ہے، تو وہ بھی جناب نہیں آئے۔ اور امجد پرویز صاحب جو نواز شریف کے وکیل ہیں ان کو نیب آپ کے میرے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے فیس دے رہی ہے عمران خان کے خلاف پیش ہونے کے لیے، نیچے بھی ادھر بھی، اور وہ جج ہمایوں دلاور کی بھی عدالت میں وہی وکیل تھے نیب کے، اور یہ سارا وہاں الیکشن کمیشن کے وکیل تھے، یہاں نیب کے وکیل ہیں، وہاں الیکشن کمیشن کے وکیل تھے امجد پرویز صاحب، اور ان کو ادھر الیکشن کمیشن نے بڑی بھاری فیس دیا ہے، یہاں پہ یہ دے رہے ہیں۔ تو یہ جناب ہے صورتحال، دیکھتے ہیں کہ چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں، لیکن یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، اور وہ بڑی پیش رفت یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ وہ مین اپیلیں سننے جا رہے ہیں، سزا معطلی اور فیصلہ معطلی پیچھے رہ گئے ہیں، مین اپیلیں آگے آ گئی ہیں، اور مین اپیلوں کا جو نتائج ہیں وہ تقریباً نظر ہی آ رہے ہیں۔ جس طرح سے بغیر وکلا کو سنے، فیئر ٹرائل کے تقاضے کو پورے کیے، ڈیو پروسیس کو پورے کیے، جس طرح سے سزائیں سنائی گئی ہیں، ان سزاؤں نے کالعدم ہونا ہے، لیکن کالعدم تو انہوں نے ہونا تھا، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا کہ عدالتی محاذ پر اتنی بڑی پیش رفت ہوگی کہ سوموار کو اپیلیں لگیں گی، اگلی جمعرات کو سماعت، اور جمعرات کے بعد پھر سوموار کو سماعت 5 مارچ کو، اور اس میں بھی نہیں منگل کو 5 مارچ، اور اس میں بھی کہ مین اپیلیں فکس ہو جائیں گی، یہ کسی کو اندازہ نہیں تھا۔ یہ آج کی سب سے بڑی پیش رفت ہے اس عدالتی محاذ سے۔ اور اب آپ آگے سن سکتے ہیں کہ بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے کیا کہا ہے،
اور علیمہ خان صاحبہ نے کیا کہا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الکریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ. میاں گول حسن صاحب کے پاس آج فکس تھیں، مگر آج حیرت کی بات یہ تھی کہ جتنی جلدی اور جتنی عجلت اور جتنی تیزی میں پروسیکیوشن پہلے تھی وہ آج نظر نہیں آئی، کیونکہ پروسیکیوشن ٹیم نے دونوں کیسز میں آج عدالت میں وہ نہیں آنے کی انہوں نے زحمت نہیں کی، جس پہ دونوں جج صاحبان کافی برہم ہوئے ایف آئی اے کے اوپر بھی اور نیب حکام کے اوپر بھی کہ ان کی پروسیکیوشن ٹیم آج کیوں نہیں آئی، جبکہ پورے ملک کو معلوم ہے کہ آج عمران خان صاحب کی اور ان کی اہلیہ کی آج اپیلز اور سسپینشن فکسڈ ہیں. سو اب یہ معاملہ جو ہے یہ ٹیوزڈے کے دن یہ اب فکسڈ ہے اور ٹیوزڈے کو اب اپیل سنی جائیں گی. اور ہم نے آج جیسے کہ آپ نے سنا کورٹ میں جج صاحب کو یہی بتایا کہ اسلام آباد کی کیپٹل ٹیریٹری میں 3 کیسز کی سزا بیک ٹو بیک دن کے وقت نہیں رات کے وقت یہ سنائی گئیں. رات کے اندھیروں میں یہ ٹرائلز جو ہیں یہ کنکلوڈ ہوئے، آبجیکشنیبل مینر میں ہوئے، کنڈیمنیبل مینر میں ہوئے. یا جج صاحب کو قانون نہیں آتا تھا، یا انہوں نے سی آر پی سی نہیں پڑھی تھی، یا انہوں نے قانون شہادت نہیں پڑھا تھا، یا انہوں نے فیئرنیس کے کانسیپٹس نہیں پڑھے تھے، یا انہوں نے آئین نہیں پڑھا تھا کہ ایک شخص کے کیا رائٹس ہیں جس کا ٹرائل ہو رہا ہوتا ہے. اتنی جلدی تھی، اتنی ہیسٹ تھی کہ انہوں نے 15 دن کے اندر یہ بغیر جرا کے، بغیر کراس ایگزامینیشن کے، بغیر 342 کے بیان کے، اور سب سے اہم بات بغیر فائنل بحث کے. یہ حق ہوتا ہے ہر وکیل کا کہ رائٹ ٹورڈز دی اینڈ وہ اپنے کیس کو، اپنے پوائنٹس کو وہ آرٹیکولیٹ کرے، اپنا کیس ہائی لائٹ کرے اور جج کو قائل کرے اپنے پوائنٹ پر. وہ بھی یہ رائٹ نہیں دیا گیا اور وکلاء کو عدالت سے باہر پھینکا گیا. تو آج جو سب سے انٹرسٹنگ بات تھی کورٹ میں وہ یہ ہوئی کہ جب ہم نے جج صاحب کو کہا کہ پہلے سرکار اور جج صاحب نے مل کر یہ کیس کیا ہے تو کیا ہی خوب ہوگا، اینڈ وی وڈ فیل سم واٹ بیٹر ٹوڈے کہ اگر آج صرف ڈیفینس اور جج صاحب مل کے اس کیس کو کھولیں، آج سرکار کو باہر رکھتے ہیں اس کیس میں تو ہم بھی ایون ہو جائیں گے پروسیکیوشن کے ساتھ. پہلے انہوں نے میچ کھیلا جج صاحب کے ساتھ مل کے، تو اب یہ ہم کھیلتے ہیں. تو جج صاحب کا آگے سے کامنٹ یہی تھا کہ غلطی جو ہوئی سو ہوئی، پر اب ہم آگے فیئرنیس کے تقاضے پورے کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے، اینڈ وی ڈونٹ مائنڈ. ہم کسی ہینڈی کیپ سے نہیں کھیلیں گے. پروسیکیوشن میدان میں اترے، 3 وکلائیں 4 وکلائیں، جتنے بھی وکلائیں سائفر میں، جتنے بھی وکلائیں توشہ خانہ میں، وہ آئیں اور اپنا کیس کھولیں اور اپنی ایویڈنس بتائیں اور جسٹیفائی کریں کہ یہ 10 سال اور 14 سال کی سزائیں کیسے سنائی گئی ہیں خان صاحب کو. آپ دیکھ لیں جتنی بھی پروسیکیوشنز ہو رہی ہیں کیپٹل ٹیریٹری میں، یہ پروسیکیوشنز کبھی آپ نے پہلے نہ سنی ہوں گی نہ دیکھی ہوں گی. یہ سائفر کا کیس آف فرسٹ امپریشن ہے. فورن فنڈنگ کا کیس کبھی نہیں ہوا. میاں بیوی کا تعلقات، ان کے آپس کے معاملے، پرائیویٹ لائف، کبھی نہیں یہ کرمنل کورٹس کی زینت بنی. فورن فنڈنگ، سو آپ دیکھیں کہ کس نوعیت کا کیس، توشہ خانہ کا کیس. اس کا مطلب ہے کہ پروسیکیوشن کے پاس جو ریئل کرمنالٹی ہوتی ہے وہ ہے ہی نہیں تھی. انہوں نے بہت کمپریہنسولی انہوں نے ایکسپلور کی، ایگزاسٹ کی، سرچ کی. جب وہ نہیں ملی تو دے ریزورٹڈ ٹو دیز کیسز جو پاکستان میں کبھی اس سے پہلے نہیں چلے. تو جتنی تیزی سے یہ کیسز کنکلوڈ ہوئے ہیں آج ہم بہتر محسوس کر رہے ہیں کہ اتنی تیزی سے ان کی اپیلز بھی اب سننے کے لیے بینچ جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ ہمیں موقع اور اپرچونٹی دے رہا ہے. سو وی آر ویری ہوپ فل اینڈ ویری آپٹمسٹک. آج ساتھ ہی ساتھ میں عدت اور نکاح کیس میں بھی آج نوٹس ہو گیا. سلمان اکرم راجہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، اس میں وہ نمائندگی کر رہے ہیں اور آج اس میں بھی فائنلی نوٹس ہوا. سو امید یہ کرتے ہیں کہ تمام کیسز جیسے کہ بولا تھا کہ جو جتنی تیزی سے کنکلوڈ ہوئے ہیں اتنی تیزی سے اب ان کے فیصلے بھی 1 ہفتے 10 دن کے اندر آپ کے سامنے آ جائیں گے انشاءاللہ. ٹرائل کورٹ کے اندر سر غیرحاضری جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ یہ بدنیتی پہ مبنی ہے؟ پہلے تو اب جب کیس کنکلوڈ ہو گیا تو آج اوپننگ لائن یہ تھی کہ وہی لیول آف انٹرسٹ اور وہی لیول آف ہیسٹ اگر آج بھی دکھاتے تو اچھا لگتا. تو لگتا یہی ہے کہ ان کے جو عزائم تھے وہ پورے ہو گئے، مقاصد پورے ہو گئے. آف کورس اس کا ڈائریکٹ نیکسس اور کنیکشن الیکشنز کے ساتھ تھا. الیکشنز ہو گئے تو اب پروسیکیوشن میدان سے بھاگ گئی ہے. پہلے 3 اسلام آباد کے لیڈنگ لائرز پروسیکیوٹرز تھے سائفر کیس میں، آج تینوں میں سے ایک بھی کورٹ میں موجود نہیں ہے. اور ان کے بہاف پر جب آج ایڈجرنمنٹ مانگی گئی تو جسٹس میاں گول حسن صاحب نے بہت ناراضگی کا اظہار کیا اور بہت غصے ہوئے کہ آپ کو نہیں معلوم تھا کہ آج اپیلز فکسڈ ہیں، آپ آج یہ بات کر ہی نہیں سکتے اور ہمیں ہدایت دی کہ اپیل شروع کریں.
केस किसी सूरत एडजर्न नहीं होगा। यानी केस- आसान अल्फाज में ये डिले टैक्टिक्स थे। जी ये डिलेइंग टैक्टिक्स थे जी। ये डिलेइंग टैक्टिक्स कब होते हैं, कब लोग मैदान से भागते हैं, जब केस कमज़ोर होता है। बहरहाल हम ज़्यादा नहीं कुछ कहेंगे, काफ़ी कुछ कहने के बाद भी। तो अब हम इंशाल्लाह ट्यूसडे को अपने केसेस जो हैं हम उसमें सलमान इब्राहिम साहब आप भी ज़रा बता दीजिए नहीं समझ आई कि जब हम जेल में थे तो ये हमें इतनी ठंड में ये प्रोसिक्यूटर सुबह सुबह पहुंच जाते थे और पहले खड़े होते थे, हमारे लॉयर्स को ये अंदर नहीं घुसने देते थे। ये सलमान सफदर साहब हो गए, तैमूर साहब, इनको गेट के बाहर बंद कर देते थे, जेल के अंदर नहीं जा सकते थे। वो बाहर खड़े होते थे, प्रोसिक्यूटर माशाल्लाह सुबह सुबह जाके पहले चार खड़े हो जाते थे। और आज देखें जब हम हाई कोर्ट आए हैं, जेल से निकल कर जब प्रोसिक्यूटर्स को दुनिया का सामना करना पड़ा है, वो बंद जगह से निकल कर जहाँ पे ये चुप करके कर रहे थे और हमारे अलावा कोई देखने वाला नहीं था। आज ही सुने प्रोसिक्यूटर साहब बीमार हो गए या अल्लाह माफ़ करे किसी को उनके रिश्तेदारों में कोई फौतगी हो गई और वो प्रोसिक्यूटर यहाँ नहीं आ रहे। वहाँ पे तो 11 बजे तक हम सबको बिठाया था, जो फैमिलीज़ थी, लॉयर्स हमारे बेचारे थक जाते थे। और आज देखें प्रोसिक्यूटर भाग गए यहाँ से, क्यों? क्योंकि दुनिया का सामना करना पड़े। इंसाफ दुनिया आप लोग सब देखेंगे, वहाँ तो आप कोई नहीं देख सकता था। वहाँ तो हम कहते थे, आप शायद हमें मानते ही ना, आप समझते हम बायस्ड हैं प्रोसिक्यूटर का ना उन्होंने। अब हम दुआ करते हैं। अब देखें, अब ये भी दिन आना था जब हम दुआ करें कि प्रोसिक्यूटर साहब आ जाएं वापस। अब हम दुआएं करेंगे उनके लिए और उनका पेट खराब ना हो जाए। अच्छा मैम ये देखिए, एक जेल से निकल के अगर केस बाहर आ गया ना, हमें ये खुशी है कि आप लोग सब देख सकेंगे। हमें यही मुश्किल थी कि जेल में थोड़े से वो गिने चुने लोगों को बैठा देते थे और वो भी जब बाहर निकलते तो उनको कहा गया था आप इसके ऊपर बात नहीं कर सकते ठीक से। तो अब माशाल्लाह ये लोगों के अंदर आ गया केस, आप लोग मौजूद हो गए और जजेस को भी ये एहसास है कि बहुत जो अगर आप साइफर केस का अगर जेल में तमाशा देख लेते, यकीन करो ये पूरे निज़ाम को शर्म आ जाती कि क्या हमने उसका तिक्का बोटी किया था और क्या हमारे लॉयर्स के साथ बदतमीज़ी की, क्या उस जज ने हम फैमिली के साथ बदतमीज़ियाँ की। हम कोई मतलब हमें जिस तरह हमारे साथ उन्होंने धमकियाँ दी और बदतमीज़ियाँ की, हम सवाल क्या पूछ लिया हमने उनसे। तो ये ख़वातीन के साथ उन्होंने बदतमीज़ियाँ की। तो अगर ठीक है, हमने सब ने बर्दाश्त कर लिया, लेकिन अब आपके सामने होगा केस और हम उम्मीद रखते हैं कि हमारे जो जज साहिबान हाई कोर्ट है ये रिलीफ देनी चाहिए। अव्वल तो फिर से मैं कहने लगी हूँ केस होना ही नहीं चाहिए था।